أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. پناہ چاہتا ہوں اللہ کی شیطان مردو سے. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. پس جب برادران یوسف حضرت یوسف علیہ نبینا و علیہ السلام کو لے کر چلے اور انہوں نے اس بات پر اتفاق کر لیا کہ حضرت یوسف کو ایک اندھیرے کنویں میں ڈال دے. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ ہم نے حضرت یوسف علیہ نبینا و علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی. لَتُنَبِّئَنَّهُمْ کیا آپ ضرور بھی ضرور ان کو ان کے اس کام کے متعلق بتلاؤ گے حالانکہ وہ آپ کو نہیں پہچانتے. وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ اور برادران یوسف اپنے والد کے پاس رات کے وقت روتے ہوئے آئے. قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ کہ ہمارے ابا جان ہم دور ریس کے اندر ایک دوسرے سے مقابلے میں نکلے. وَتَرَقْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا اور حضرت یوسف کو ہم نے اپنے سامان کے پاس چھوڑا. فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ بس اس کو بھیڑیا کھا گیا. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ اور آپ تو ہماری بات کا یقین کرنے والے ہی نہیں چاہے ہم اپنے بات کے اندر کتنے ہی سچے کیوں نہ ہو. وَجَاءُوا عَلَى قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ اور برادران یوسف حضرت یوسف علیہ السلام کے قمیص پر جھوٹا مٹھا خون لگا کر لائے. قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا حضرت یعقوب علیہ السلام قمیص کو دیکھ کر فرمانے لگے کہ ایک بات ہے جس کو تمہارے جیوں نے گھڑ لیا ہے. فصبر جمیل پس میرے لیے تو صبر جمیل ہی بہتر ہے. واللہ المستعان علی ما تصفون اور اللہ ہی پر میں امید رکھتا ہوں مدد کی ان باتوں پر جس کو تم بیان کرتے ہو. گزشتہ کل کے درس میں برادران یوسف کے منصوبے کا ذکر ہوا کہ وہ یوسف علیہ السلام کو اپنے راستے سے ہٹانا چاہتے تھے تاکہ باپ کی ساری توجہ ان کی طرف ہو جائے. چنانچہ انہوں نے باپ کو ہر طرح سے یقین دلانے کی کوشش کی کہ ہم یوسف علیہ السلام کے بڑے خیر خواہ ہیں, ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں, آپ اسے ہمارے ساتھ جنگل میں آنے کی اجازت دے دیجئے تاکہ وہ ہمارے ساتھ کھائے پیے کھیلے کودے. باپ نے اپنی تشویش کا اظہار کیا کہ مجھے خوف ہے کہ تم حضرت یوسف سے غافل ہو جاؤ اور ان کو کوئی بھیڑیا کھا جائے. تو برادران یوسف نے یعقوب علیہ السلام کو ہر طرح کا اطمینان دلایا
کہ ہم جیسے نوجوان اور طاقتور دس بھائیوں کی ایک جماعت ہوتے ہوئے ایک کمزور بھائی کو کوئی نقصان پہنچائے، یہ ہو نہیں سکتا۔ بہرحال برادران یوسف نے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ہر طرح کا اطمینان دلاتے ہوئے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو یعقوب علیہ السلام سے حاصل کر لیا۔ فلما ذهبوا به، آج کے درس کا یہ بات بتلا رہے ہیں کہ جب برادران یوسف حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت یعقوب علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے جانے لگے، حضرت یعقوب علیہ السلام کو پہلے ہی سے خدشہ تھا کہ کچھ ہو نہ جائے، چنانچہ آخری ملاقات کے وقت حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ہاتھوں کے اندر اچک لیتے ہیں، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے لاڈ اور پیار کرتے ہیں، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بوسہ دیتے ہیں اور برادران یوسف سے بڑی شفقت کے ساتھ کہتے ہیں کہ یوسف کا خیال رکھنا، ان کو کچھ ہو نہ جائے۔ چنانچہ برادران یوسف بھی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جھوٹی محبت کرنے لگتے ہیں اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے کندھے پر اٹھا لیتے ہیں اور جنگل کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام ان کو الوداع کرنے کے لیے ان کے ساتھ تھوڑی دور تک جاتے ہیں، لیکن جیسے ہی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام ٹھہر جاتے ہیں اور برادران یوسف ان سے تھوڑے آگے نکل جاتے ہیں اور باپ کی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جو بھائی اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے تھے زمین پر زور سے اتار کر کہنے لگتے ہیں کہ بڑا باپ کا محبت کرنے والا بیٹا ہے، اتر جا، اور بڑی بدسلوکی کا برتاؤ حضرت یوسف علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کرتے ہیں۔ واجمعوا، اور انہوں نے پھر سے ایک مرتبہ مشورہ کیا، اَن يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَتِ الْجُبِّ، کہ ان کو ایک اندھیرے کنویں کے اندر، یعنی ایسا کنواں کہ جو بہت گہرا ہو، تاکہ ان کا اندر یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈال دیا جائے تاکہ کسی کو پتہ نہ ہو۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس کنویں کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کو ڈالا گیا تھا وہ کنعان کا کنواں تھا، لیکن عام مفسرین کہتے ہیں کہ وہ وہی کا کنواں تھا۔ حضرت قتادہ کہتے ہیں کہ وہ بیت المقدس کا کنواں تھا، لیکن عام مفسرین کہتے ہیں کہ وہ کنعان ہی کا کنواں تھا جہاں پر حضرت یعقوب علیہ السلام رہتے تھے، لیکن یہ بستی سے تھوڑی دوری پر تھا اور وہ غیر معروف تھا، یعنی وہ استعمال نہیں ہوتا تھا، جس کی وجہ سے اس پر جھاڑی وغیرہ بھی ہو گئی تھی اور عام راستے سے تھوڑا اندر تھا، جسے کسی کو اس کنویں کے بارے میں پتہ بھی نہیں تھا۔ تو جب چلتے چلتے برادران یوسف اس کنویں کے پاس پہنچے تو ہر بھائی نے اپنے جو پلان تھا اس کے مطابق حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں کے اندر ڈالنے کی کوشش کی۔ تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بیچارے معصوم بچے تھے، ان کو اس بات کا احساس ہو گیا کہ برادران جو میرے بھائی ہیں وہ میرے ساتھ کوئی اچھا سلوک کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے ہیں۔ چنانچہ جیسے ہی برادران یوسف حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں کے اندر ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو ننھے یوسف ان کے پاؤں کے ساتھ چمٹ جاتے ہیں۔ جیسے کہ ایک چھوٹا بچہ جب کوئی تکلیف محسوس کرتا ہے تو باپ کے پاؤں کے ساتھ لپٹ جاتا ہے، اسی طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام بھی بھائیوں کے پاؤں کے ساتھ چمٹ جاتے تھے، لیکن اس کے باوجود کسی بھی بھائی کو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر ذرہ برابر رحم نہیں آیا، اور انہوں نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں کے اندر ڈالنے کی کوشش کی۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بالآخر کنویں کے اندر ڈال دیا۔ تو جیسے ہی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں کے اندر ڈالا، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اندر گیتے گیتے جو کنویں کی منڈیر ہوتی ہے، پار ہوتی ہے، اس کو پکڑ لیا۔ تو برادران یوسف نے اس پار کو بھی زبردستی سے ان سے ہاتھ سے چھڑایا اور ان کو کنویں کے اندر پھینکنے کی کوشش کی۔ جیسے ہی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے
وہ مدیر چھوٹی اللہ رب العزت نے فوراً حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ جاؤ یوسف کی حفاظت کرو. چنانچہ کنویں کی تہہ کے اندر گرنے سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت یوسف کو اپنے پر پر اٹھا لیتے ہیں اور ان کی حفاظت فرماتے ہیں. اس لیے فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی کی حفاظت کرنے پر آئے دنیا کی کوئی طاقت اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے. اور یہ بھی بتلایا کہ بعض مرتبہ انسان پر جو حالات آتے ہیں وہ انسان کو بنانے کے لیے ہوتے ہیں کہ انسان آسائش کے اندر جس طریقے سے بننا چاہے نہیں بن سکتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو حالات کے اندر مبتلا کرتا ہے. حالات کے اندر آدمی صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بڑا مقام عطا فرماتا ہے. تو انسان کو اس بات کی تعلیم دی گئی کہ اللہ تعالیٰ بندے کو جس حال کے اندر رکھے اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے کہ بعض مرتبہ انسان اپنی خوشی اپنی غمی اپنی اچھائی اور اپنی برائی کو سمجھ نہیں پاتا ہے لیکن اللہ حکیم ہے اللہ علیم ہے اللہ تعالیٰ بندوں کے حالات کو جاننے والا ہے. جب اللہ کسی کو ایک مقام پر پہنچانے والا ہوتا ہے تو اس سے پہلے بندے کو حالات کے اندر مبتلا کرتا ہے کہ اگر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنعان سے نہ نکالتے کنویں کے اندر نہ پھینکتے تو مصر کے بادشاہ کیسے بنتے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ان کو آزمایا انہوں نے صبر کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے چل کر ان کو بڑا مقام عطا فرمایا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ کہ جیسے ہی کنویں کے اندر ڈالا تو ہم نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی بھیجی. علماء تفسیر یہاں پر فرماتے ہیں کہ وحی سے مراد الہام ہے. اس لیے کہ جس وقت حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈالا جا رہا تھا ان کی عمر 7 سال کی تھی اور نبوت 40 سال کے بعد ملتی ہے. تو چنانچہ یہ نبوت کی وحی نہیں تھی بلکہ اللہ کی طرف سے ان کی تسلی کے لیے الہام کیا گیا تھا کہ گھبرانے کی بات نہیں. لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ تمہارے بھائیوں نے تمہارے ساتھ جو یہ مکر کیا ہے آپ ان کو ان کے متعلق ان کو بتلاؤ گے. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ تم یوسف ہو. وہ آپ کو کوئی بادشاہ سمجھتا ہوگا لیکن حقیقت آپ ان کے بھائی ہیں. آپ اس بارے میں ان کو بتلاؤ گے. وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی اپنے باپ کے پاس رات کے وقت روتے ہوئے آئے. یعنی جھوٹا رونا اپنے باپ کو دکھلانے لگے. رونے کی کئی قسم ہوتی ہے. ایک تو اللہ کے خوف سے رونا ہوتا ہے کہ آدمی تنہائی کے اندر ہو اللہ کے خوف سے اس کے آنسو بہنے لگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ رونا اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے. حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت کو 2 قطرے بہت ہی زیادہ پسند ہیں. ایک وہ خون کا قطرہ جو اللہ کے راستے میں بہا ہو, دوسرا وہ قطرہ آنسو کا قطرہ جو اللہ کے خوف سے نکلا ہو. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے سامنے جب دعا مانگو تو رویا کرو. اگر رونا نہ آئے تو رونے کی شکل ہی بنا لو کہ اللہ تعالیٰ اس پر بھی تم کو نواز دے گا. اور فرمایا کہ جب آدمی اللہ کے سامنے گر گراتا ہے اگر مکھی کے سر کے برابر اس کے آنکھ سے آنسو کا قطرہ نکل جاتا ہے اور وہ اس آنسو کو اپنے چہرے پر پھیلا دیتا ہے اللہ رب العزت اس چہرے پر جہنم کے آگ کو حرام فرما دیتے ہیں. تو ہمیں اللہ کے سامنے رونے کی کوشش کرنا چاہیے. جو آدمی اللہ کے سامنے روتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہت ہی زیادہ پسند فرماتے ہیں. لکھا ہے کہ ایک عقل کی 1000 دلیلیں آدمی کے گناہ کو معاف نہیں کروا سکتی. کہ آدمی چاہے کتنی دلیلیں دے لے لیکن انسان اپنے گناہ کو معاف نہیں کروا سکتا ہے. لیکن آنسو کا ایک قطرہ جہنم کی آگ کو بجھا سکتا ہے. یہ امت جب تک اللہ کے سامنے روتی رہی خوشحال رہی. جب سے امت نے اللہ کے سامنے رونا چھوڑ دیا تو امت کو لوگوں کے سامنے رونا پڑ رہا ہے. انسان اللہ کے سامنے رونے والا بنے اللہ تعالیٰ کو یہ رونا بہت ہی زیادہ پسند ہے. ایک رونا اللہ کے خوف سے ہوتا ہے, ایک رونا اللہ کے عذاب سے ڈر کر ہوتا ہے, ایک رونا خوشی کا ہوتا ہے. کہ بعض مرتبہ انسان خوشی کے اندر بھی رو دیتا ہے
اور بعض مرتبہ انسان دکھ اور تکلیف سے روتا ہے اور بعض مرتبہ مکاری سے روتا ہے کہ کسی کو دھوکہ دینے کے لیے انسان رو کر دکھلاتا ہے۔ تو برادران یوسف کا جو رونا تھا وہ مکاری کا رونا تھا، یعنی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بتلانا چاہتے تھے کہ حقیقت اسی طریقے سے ہوئی ہے کہ یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا کھا گیا ہے۔ قالوا یا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا یوسف، کہ ہمارے ابا جان ہم ریس کے اندر لگے ہوئے تھے اور ہم نے یوسف کو اپنے سامان کے پاس چھوڑا تھا۔ فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ، اس کو بھیڑیا کھا گیا۔ وَمَا أَنتَ بِمُؤْمِنٍ لَّنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ، اور بڑی صفائی کی بات کہنے لگے کہ آپ ہماری بات کا یقین ہی نہیں کرو گے اگرچہ ہم اتنی اپنی بات کے اندر کتنے ہی سچے کیوں نہ ہو۔ عام طور پر ایسا ہی ہوتا ہے کہ آدمی جب اپنی بات کے اندر جھوٹا ہوتا ہے تو اپنی بات کو سچ بتانے کے لیے بہت سی صفائی کی باتیں کرتا ہے۔ تو برادران یوسف بھی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی جھوٹی بات کو اور اپنی کرتوت پر پردہ ڈالنے کے لیے بڑی صفائی کی بات کرتے ہیں کہ آپ ہماری بات کا یقین نہیں کریں گے، حالانکہ ہم آپ کو دلیل کے طور پر دکھلاتے ہیں۔ وَجَاءُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ، اور وہ برادران یوسف حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی قمیص پر جھوٹا خون لائے۔ روایتوں میں لکھا ہے، مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت یعقوب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو برادران یوسف نے جب کنویں کا انڈا ڈالا تو اس سے پہلے ان کے قمیص کو بھی نکال لیا تھا، ان کے کپڑوں کو بھی نکال لیا تھا، اور انہیں کپڑوں پر کسی ہرنی کو یا بکری کو ذبح کر کے جھوٹا خون لگا کر لے آئے تھے۔ لیکن کہتے ہیں کہ جب چور چوری کرتا ہے تو ضرور کوئی سراغ چھوڑ جاتا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حضرت یوسف کا کرتا تو لائے، لیکن وہ بھول گئے کہ جب بھیڑیا کسی پر حملہ کرتا ہے تو وہ قمیص کو بھی پھاڑ دیا کرتا ہے۔ لیکن جو قمیص پیش کیا گیا تھا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے، وہ بالکل صحیح سالم تھا، کسی جگہ سے فتا ہوا نہیں تھا۔ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہی قمیص کو دیکھا سمجھ گئے کہ یہ ضرور ان کا مکر ہے، اس لیے فرمایا اول ابل سولت لکم انفسکم امرا، یہ ایک پلان ہے جس کو تمہارے جی نے گھڑ لیا ہے۔ فصبر جمیل، اب تو میں صبر جمیل ہی کروں گا، اس لیے کہ تمہارے ساتھ کوئی یہ کر کے کوئی فائدہ نہیں ہے، تو میں اللہ سے اپنے معاملے کو اللہ پر چھوڑ دیتا ہوں۔ صبر جمیل اس کو کہتے ہیں کہ جس کے اندر بندے کے سامنے کوئی شکوہ شکایت نہ ہو، اپنا معاملہ اللہ کے ساتھ کر لے۔ تو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں صبر جمیل کرتا ہوں، واللہ المستعان علی ما تصفون، اور میں اللہ ہی سے مدد چاہتا ہوں ان چیزوں پر جس کو تم بیان کرتے ہو۔ تو یہاں پر یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات پتہ چل گئی تھی، کرتا کو دیکھا تو کسی جگہ سے وہ پھٹا ہوا نہیں تھا، تو انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ یہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں کا ہی کچھ کارنامہ ہے۔ لیکن انہوں نے ان کے ساتھ بحث و مباحثہ میں پڑھنے کے بجائے اپنے معاملے کو اللہ کے حوالے کر دیا، کہ جب بندہ اپنے معاملے کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کی مدد فرماتے ہیں۔ تو ہمیں بھی اپنے تمام امور کو اللہ ہی کے حوالے کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ آئندہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کیا ہوتا ہے وہ پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا مالک یا ذو الجلال والاکرام، یا بدیع السماوات والارض یا حنان یا منان، یا اللہ بے شک ہم بہت گنہگار ہیں، اے مولا کریم بے شک ہم نے بہت گناہ کیے ہیں، اے مولا کریم تو ہمارے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما،
اے مولا کریم ہماری مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما، ہمارے بھائیوں کی مغفرت فرما، ہمارے بہنوں کی مغفرت فرما، یا اللہ ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرما، یا اللہ ہمارے دوست و احباب کی، یا اللہ مخلصین محبین، یا اللہ محسنین کی مغفرت فرما، یا اللہ پوری امت محمدیہ کے ایک ایک فرد کی یا اللہ پوری پوری مغفرت فرما، یا اللہ ہم تمام کو مغفرت کا پروانہ عطا فرما، یا اللہ جو لوگ تیری رحمت میں آ چکے ہیں یا اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا، اے مولا کریم ان کی بھی بال بال مغفرت فرما، یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما، یا اللہ جنت الفردوس بالا مقام نصیب فرما، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا، یا اللہ قبر کے اندر جنت کی جنت کا بچھونا عطا فرما، یا اللہ قبر کے عذاب سے ہماری ان کی اور پوری امت محمدیہ کی پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما، یا اللہ گناہوں سے نفرت عطا فرما، یا اللہ نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، اے مولا کریم نوافل کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما، ہماری نمازوں کو قبول فرما، ہماری تراویوں کو قبول فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا اللہ تیری معرفت نصیب فرما، یا اللہ تیری معرفت نصیب فرما، تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرما، یا اللہ عشق رسول نصیب فرما، یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ حرمین شریفین کی مقبول حاضری نصیب فرما، یا اللہ رمضان المبارک کا عمرہ نصیب فرما، حج مبرور اور حج مقبول کی سعادت سے مالا مال فرما، اے مولا کریم تمام کی جائز تمناؤں کو پوری فرما، یا اللہ جو مصیبت زدہ ہو یا اللہ اس کی پریشانی کو مصیبت کو دور فرما، یا اللہ جو بیمار ہو ان کو شفا کامل عاجلہ مستقلہ دائم عطا فرما، یا اللہ جو قرض کے اندر ڈوبا ہوا ہو یا اللہ اس کی قرض کی ادائیگی کی غیب سے شکل صورتیں پیدا فرما، یا اللہ تمام کو حلال کشادہ برکت والی روزی عطا فرما، یا اللہ کسی کو کسی کا محتاج اور قرض دار نہ بنا، یا اللہ اپنے خزانے غیب سے تمام کی کفالت فرما، یا اللہ بیٹھنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ ان کی زندگیوں کے اندر برکت عطا فرما، یا اللہ ان کی اولادوں کو برکت عطا فرما، یا اللہ ان کو اور ان کی اولادوں کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما، یا اللہ ہمیں بھی دین کی خدمت کے لیے قبول فرما، اخلاص عطا فرما، تقویٰ عطا فرما، للہیت نصیب فرما، یا اللہ استقامت کے ساتھ زندگی کے آخری سانس تک یا اللہ دین پر جمے رہنے کی توفیق عطا فرما، دین کی خدمت کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ دین کی خدمت کرتے ہوئے یا اللہ تیری رضا والی زندگی گزارتے ہوئے تیرے پاس آنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما، جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی ونور أرشي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.